अस्सलाम वालेकुम सामीन कराम, अलहबास टीवी में खुश आमदीद। सामीन कराम, जादू से मुतल्लिक पार्ट 1 में हम आपको जादू की तारीख और इसकी हकीकत के बारे में आगाह कर चुके हैं और आज की वीडियो में हम आपको जादू के बारे में कायम साइंसी और गैर साइंसी नज़रियात, जादू की इकसाम और इसके अज्जाए तरकीबी के बारे में बताएंगे। लेकिन इस बारे में मज़ीद बताने से पहले आप हमारे चैनल अलहबास टीवी को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने को मिलती रहें। सामीन कराम, अब हम आपको बताएंगे कि जादू के मुतालिक बाज़ साइंसी और गैर साइंसी नज़रियात क्या हैं। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका में है सहर के बारे में लिटरेचर का एक बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है। यहूदी और ईसाई उलमा ने इसका इब्तदाई मुताला किया था, जो अपने अकायद से जादू के ताल्लुक के बारे में मुतफक्किर थे। ये दोनों इसे कुफ्र लादीनियत की निशानी और बिदअत करार देते थे। 19वीं सदी ईस्वी के अवाखिर में माहिरीन इल्मुल इंसान इस मैदान में इस मकसद से उतरे कि जादू और दुनियावी मज़ाहिब के इर्तिका में इसके हिस्से की तहलील कर सकें। उन्होंने इस मैदान में बहुत कुछ काम किया भी, लेकिन इनमें से बेशतर मुफक्करीन के नज़रियात एक दूसरे से मुख्तलिफ बल्कि मुतसाद नज़र आते हैं, जैसा कि इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के सफ़हात पर दर्ज है। जहाँ तक साइंस ज़दा अकल का ताल्लुक है तो इनके लिए ये बात एक मुअम्मा बनी हुई है कि लोग अब तक सहर पर क्यों कर यकीन रखते हैं, जबकि ये वाज़ेह तौर पर मालूम है कि जादुई मंतर और मतलूबा मकासिद के माबैन तजर्बाती तौर पर यानी एम्पिरिकली असबाब व अंजाम कोज इफ़ेक्ट का कोई ताल्लुक नहीं है। सदियां गुजर जाने के साथ साथ तहजीबी, माशरती, इक्तसादी और तकनीकी तरक्कियात ने जदीद गैर मजहबी नज़रिए को जन्म दिया है, जिसमें जादू के अकीदे की कोई जगह नहीं है, बल्कि इस नज़रिए की रूह से जादू महज एक वहम या फर्जी ख्याल है। चूँकि ये सफली आमाल जिन और शयातीन अंजाम देते हैं और इनका वजूद मुहक्किक है, इसलिए जादू या जादुई वाक़ियात का इनकार किसी ज़ी शऊर से मुमकिन नहीं है। उम्म साबका और अहद नबवी में मुतअद्दिद ऐसे खारिकल आदात वाक़ियात रूनमा हुए हैं, बाद के अदवार में भी होते रहे और आज भी हो रहे हैं। ये वाक़ियात इस कदर तवातुर के साथ पेश आए हैं कि इनका इनकार तो कजा, इनको शक व शुबे की निगाह से देखने की भी कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। इमाम इब्ने तमीमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बस जो शख्स जिनों, शैतानों और जादू का इनकार करे और जिनों के इंसानों के बदनों में दाखिल होने और कसमों या मंतरों के ज़रिए इन्हें बुलाने और हाजिर करने का इनकार करे, तो इसने ऐसी बात को झुटलाया जिसका इसे इल्म नहीं है। अल्लाह ताला का कुरान करीम में इरशाद है, और इस चीज़ के पीछे लग गए जिसे शयातीन सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत में पढ़ते थे। हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तो कुफ्र ना किया था, बल्कि ये कुफ्र शैतानों का था जो लोगों को जादू सिखाया करते थे। और बाबुल में हारूत व मारूत दो फरिश्तों पर जो उतारा गया था, वो दोनों भी किसी शख्स को इस वक्त तक नहीं सिखाते थे जब तक ये न कह लेते कि हम तो एक आजमाइश हैं, लिहाजा तू कुफ्र ना कर। फिर भी लोग इनसे वो सीखते थे जिससे खावंद और बीवी में जुदाई डाल दें, हालांकि वो बगैर अल्लाह की मर्ज़ी के किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ये लोग वो सीखते हैं जो इन्हें सरासर नुकसान पहुंचाए और हरगिज़ नफ़ा ना पहुंचा सके, और वो यकीनन जानते हैं कि इसे मोल लेने वाले का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। बेशक अगर वो समझते तो ये बुरा बदला है जिसके एवज़ उन्होंने अपनी जानों को बेच डाला है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मज़ीद फरमाया, फिर क्या वजह है जो तुम आँखों देखते जादू में आ जाते हो। एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया,
موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ خیال گزرا کہ جادوگروں کی رسیاں اور لاٹھیاں ان کے جادو سے دوڑ رہی ہیں، اور پھر ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور گنڈوں یا گرہ لگا کر ان میں پھونکنے والے نفوس کے شر سے بھی پناہ مانگتا ہوں۔ سامعین کرام، اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے اس کے سحر کی کتنے اقسام ہیں۔ جادو کی قسموں کی تفصیل امام فخر الدین رازی اور شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے اپنی تفسیروں میں بیان کی ہے۔ ان کے نزدیک سحر کی 8 قسمیں ہیں۔ مختصراً یہ سمجھ لینا کافی ہے کہ بنیادی طور پر سحر کو 3 گروپوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلا سحر سفلی۔ سحر کی اس قسم میں ساحر جنوں اور شیطانوں سے مدد حاصل کر کے لوگوں کی حاجت روائی کرتا ہے۔ دوسرا ہے سحر علوی۔ سحر کی اس قسم میں ساحر ستاروں اور سیاروں کی غیر مرئی قوتوں سے استمداد کرتا ہے اور محیر العقول طلسمات بناتا ہے۔ جبکہ تیسری قسم ہے سحر فکری اور نظر و قلبی۔ سحر کی اس قسم میں ساحر اور شعبدہ باز ہوش ربا اور خوشنما قسم کے کرشمے اور کرتب دکھاتے ہیں اور لوگوں کو اپنا گرویدہ بناتے ہیں۔ یہ دراصل ساحر کی طرف سے تماشا بینوں کی نظر بندی ہوتی ہے، جس کے ذریعے وہ ایک غیر واقعی اور محض خیالی چیز کو لوگوں کے سامنے واقعی چیز بنا کر پیش کر دیتا ہے، اور یہ اس طرح ہوتا ہے کہ جب مسحور کی فکر اور قلب و نظر پر جنوں اور شیاطین کا قبضہ ہو جاتا ہے تو ان کی وجہ سے انسان وہی دیکھتا ہے، وہی سوچتا، وہی سمجھتا اور وہی محسوس کرتا ہے جو یہ مخفی مخلوق دکھاتی، سمجھاتی اور محسوس کراتی ہے۔ ایسی صورت میں وہ انسان اس کی تدبیر جسم آزاد اور خود مختار نہیں رہتی، بلکہ اس مخفی مخلوق کی مرضی کے تابع ہو جاتی ہے۔ اس کے نتیجے میں عارضی طور پر اس کی عقل، فکر، قلب، احساس اور نظر کی باغ توڑ ساحر کے ہاتھوں میں چلی جاتی ہے۔ سامعین کرام، صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 7 ہلاکت خیز چیزوں سے بچو۔ صحابہ کرام رضی اللہ نے پوچھا، اللہ کے نبی وہ کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو، ناحق کسی کا خون بہانا، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگ جانا اور پاک دامن مومن عورتوں پر بہتان لگانا۔ سامعین کرام، ان باتوں کو ان کے مہلک ہونے کی وجہ سے مہلکات کہا جاتا ہے۔ ان میں سب سے ہلاکت خیز چیز شرک ہے اور پھر جادو ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اکثر و بیشتر جادو بھی شرک ہی ہوتا ہے، کیونکہ جادو سے شیطان کی عبادت اور ان سے مدد کی طلبی اور قربت حاصل کی جاتی ہے۔ یہ حدیث سحر کے جرم کی سنگینی پر دلالت کرتی ہے، کیونکہ اس کا ذکر شرک کے بعد کیا گیا ہے۔ سحر کفر ہے، کیونکہ کفر کے بغیر اس تک رسائی ناممکن ہے۔ حضرت علی علیہ السلام سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے: شراب کا رسیا، خونی رشتہ توڑنے والا اور جادو کی تصدیق کرنے والا۔ سامعین کرام، اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ جادو کے اجزائے ترکیبی کیا ہیں۔ تو جادو ایک کسبی علم ہے جو بغیر شدید ریاضت کے حاصل نہیں ہوتا، اگرچہ بعض لوگ اس کے بھی قائل ہیں کہ جادو وراثت میں نسل بعد نسل منتقل ہوتا ہے، اسے سیکھا نہیں جا سکتا۔ لیکن اس بارے میں صحیح بات یہ ہے کہ اسے کسی پختہ کار جادوگر کی شاگردی اختیار کر کے سیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعض اصول و ضوابط، اجزائے ترکیبی اور شرائط ہیں جنہیں پورا کیے بغیر کسی جادوگر میں ملکہ پیدا ہونا ناممکن ہے۔ جادو کے اجزائے ترکیبی کے متعلق انسائکلوپیڈیا برٹینیکا میں مذکور ہے کہ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ جادو کے 3 اہم اجزاء ہوتے ہیں: منتر یا اوراد، بعض رسوم اور عامل کے لیے ان رسوم کی شرائط۔ ان منتروں کی بہترین مثالیں پیپرس کے بنے ہوئے اوراق پر ضبط قلم میں آئی ہیں، جو اول تا 4 صدی عیسوی کے مصری اور یونانی عہد سے متعلق ہیں۔ ان میں سحر کے نسخے ہیں جن میں جانور یا ان کے اعضاء اوراد پڑھنے اور ان منتروں کو مؤثر بنانے کی ہدایات شامل ہیں۔
ان منتروں میں بعض اشخاص جن کو نفع یا نقصان پہنچانا مقصود ہو ان کے ذاتی نام بھی لیے جاتے ہیں۔ بہت سے معاشروں میں ان منتروں کے ساتھ مادی اشیاء اور ادویات بھی استعمال کی جاتی ہیں۔ ہندوؤں کے نزدیک جادو سیکھنے کے لیے ریاضت کے 8 مراحل بیان کیے گئے ہیں۔ ان مراحل کو اصول یا سدھیاں کہا جاتا ہے۔ ہندوؤں کی مقدس کتاب سکنڈ پران کی روح سے 8 سدھیاں ہیں۔ سامعین کرام، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور اسے لائک اور شیئر کر دیں۔